السلام علیکم ناظرین سیاست ڈاٹ کام پر آپ سب کا استقبال ہے چار مینار تا شالی بنڈا سڑک کی توسیع میں حائل قدیم اور بوسیدہ عمارتوں کو بلدیہ کی جانب سے منہدم کیا جا رہا ہے تین جے سی بی کے ساتھ صبح جی ایچ ایم سی کے عہدیدار یہاں پہنچے اور انہدامی کاروائی انجام دی زونل کمشنر سرینواس ریڈی نے بتایا کہ انہدامی کاروائی پولیس بندوبست میں انجام دی جا رہی ہے انہوں نے بتایا کہ برساں برس سے سڑک کی توسیع کا کام زیر التوا ہے اب غیر مجاز قبضوں اور بوسیدہ عمارتوں کو منہدم کیا جا رہا ہے سڑک کی توسیع میں حائل جائیدادوں کو بھی منہدم کیا جا رہا ہے